Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Mawlana Ashraf al-Mursaleen Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Muhtaram azizo, bhaiyo, dosto aur behno. Is waqt main مدینہ منورہ کی حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں اور اپنے پیج سے میں آپ سب سے بات کر رہا ہوں عمرے پر حاضری ہوئی تھی مکہ مکرمہ سے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ پہنچے اور یہاں کا قیام چار دن کا ہے اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد اگلی ترتیب ہے اس مقدس اور پاکیزہ جگہ کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی افضل ترین ہستیاں اس دھرتی کے نیچے سو رہی ہیں آرام کر رہی ہیں میرے اللہ نے اپنے انبیاء میں سب سے محبوب سب سے پیارے سب سے بڑی ہستی جن کو سب سے پہلے جن کے نور کو وجود بخشا جن کی روح مبارک کو وجود بخشا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ متى وجبت لك النبوة آپ نبی کب بنے تو آپ نے فرمایا کنت نبیا وإن آدم بین الروح والجسد ابھی آدم کی کہانی شروع بھی نہیں ہوئی تھی کہ مجھے اللہ نبی بنا چکے تھے اللہ نے ان کے ابدی آرام کے لیے اس دھرتی کا انتخاب کیا پہلو میں دو ان ہستیوں کو لٹایا جو انبیاء کے بعد سب سے افضل ترین لوگ ہیں پھر ازواج مطہرات بنات الرسول نواسا رسول اور ایک روایت کے مطابق امام حسین علی مقام علیہ السلام کا سر مبارک بھی جنت البقیع میں لا کے دفن کیا گیا تو آپ کے اہل البیت پھر عشرہ مبشرہ میں سے چھ یہاں پر مدفون ہیں چار باہر ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باقی چھ حضرات بھی یہیں آرام فرما رہے ہیں تو پھر اس کے بعد اللہ کے کتنے اولیاء اور اللہ کے نیک بندے آئمہ محدثین مفسرین اس وادی کے اندر آرام فرما رہے ہیں اور میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے پہلے قیامت کے دن میں اٹھایا جاؤں گا میرے دائیں طرف ابو بکر ہوگا میرے بائیں طرف عمر ہوگا پھر اہل بقی جنت البقی والوں کو اٹھایا جائے گا تو یہ اتنی مقدس جگہ ہے جس کا احاطہ اس تھوڑے وقت میں ناممکن ہے جو بھی یہاں آتا ہے بڑے نصیب والا ہے اللہ ہمیں اس جگہ کی بھی قدر نصیب فرمائے اور یہ جگہ جن کی طفیل قدر والی بنی ان کی قدردانی بھی نصیب فرمائے ان کی قدردانی میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو فرما گیا وہ کیا جائے ہر ایمان والے کو اللہ کے نبی سے محبت ہے کسی کا درجہ جھوٹ کے اندھیرے چھائے ہوئے اور میرے نبی نے فرمایا فَلْيَسْدُخِ الْحَدِيثَ اِذَا حَدَّثَ جب بھی مجھ سے اور میرے رب سے پیار کرنے والا وہ ہے جو جب بولے گا سچ بولے گا جھوٹ کبھی نہیں بولے گا میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا ایک جھوٹ نہیں بول سکتا ایک دھوکہ نہیں دے سکتا تو آپ نے فرمایا کہ پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ سچ بولے گا جب اللہ جنت میں اپنا دیدار کروائیں گے اور جنت بہت اعلیٰ چیز ہے جنت میں نبیوں کا پڑوس اس سے بھی اعلیٰ چیز ہے اللہ کے محبوب کی زیارت دیدار اس سے بھی اعلیٰ چیز ہے اللہ کا راضی ہو جانا یہ ساری نعمتوں سے اعلیٰ چیز ہے اور پھر اللہ کا دیدار یہ ساری نعمتوں سے بڑھ کر نعمت ہے
کہ کامیابی کی تکمیل ہوگی کہ اللہ کو سر کی آنکھوں سے دیکھا. جب اللہ تعالیٰ پہلی دفعہ پردہ ہٹائیں گے اور اپنا دیدار کرائیں گے تو وہ ویلکم کیسے کریں گے, اپنے مہمانوں کا استقبال کیسے کریں گے؟ پہلا جملہ جو میرے رب ادا فرمائیں گے, مرحبا بالصادقین, مرحبا میرے سچے بند, مرحبا نماز پڑھنے والے, مرحبا روزہ رکھنے والے, مرحبا تبلیغ کرنے والے, جہاد کرنے والے, ذکر کرنے والے, علم پڑھنے والے, کتنی نیکی کی شکلیں ہیں, لیکن میرا اللہ سب سے پہلے جو ٹائٹل دے گا وہ کہے گا مرحبا بالصادقین, مرحبا میرے سچے بند. تو بھائی اور بہنوں عزیزو, اللہ اس کے رسول سے پیار ہو اور ادھر سے بھی پیار ہو, اس کی پہلی شرط یہ, فلیصدق الحدیث اذا حدث, جب بولے سچ بولے, جھوٹ نہ بولے. میرے نبی نے فرمایا کہ پیاس کھا کے مسجد میں مت آؤ, کچا پیاس, کچا لہسن, کہ اس سے منہ میں بدبو ہوتی ہے اور فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے, لہذا فرشتوں کو تکلیف نہ دو. جھوٹ بولنے والے کی کبھی آپ نے بدبو محسوس کی؟ پیاس کھانے والے کی بو تو ہمیں بھی آتی ہے, فرشتوں کو اور زیادہ آتی ہے. جھوٹ بولنے والے کے پاس بیٹھو, منہ سے منہ ملا کے سنو, کوئی بدبو نہیں ہے. لیکن میرے نبی نے فرمایا کہ جھوٹ جب آدمی بولتا ہے تو اس کے منہ سے اتنی بدبو نکلتی ہے کہ فرشتے 3 میل تک دور بھاگ جاتے ہیں. پیاس کی منہ کی بو سے بھاگتے نہیں, تکلیف ہوتی ہے, لیکن جھوٹ بولنے کی بدبو اتنی ہے کہ فرشتے برداشت نہیں کرتے, 3 میل تک بھاگ جاتے. تو بھائی میرے عزیزو جو سن رہے ہو, میں مدینے سے یہ پیغام دے رہا ہوں, اپنی زندگی میں سچ کو لے آؤ, جھوٹ کو نکال دو. کہ جھوٹ بولنے کا فائدہ وقتی ہوگا اور لعنت ہمیشہ کی ہوگی. لعنت اللہ علی الکاذبین, قرآن پکارا کہ جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت. حضور اللہ کہتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, تقوی اختیار کرو ایمان والو, سچوں کے ساتھ جڑ جاؤ, سچ بولنے والوں کے ساتھ جڑ جاؤ. ایسے اہل اللہ مراد ہیں اولیاء اللہ. ہر مسلمان ولی ہے جو سچ بولتا ہو, ہر وہ مرد عورت ولی اللہ ہے جو سچ بولتا ہو. جھوٹ بولنے والے کی اللہ سے دوستی نہیں ہو سکتی, توبہ کرے تو ہر شے معاف. تو سچ وہ روشنی ہے جو دنیا میں بھی ہمیں روشن کرے گی, قبر میں بھی روشن کرے گی, اور حشر میں بھی روشنی ہوگی, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹائٹل ملے گا کہ تمہارا رب سچے بندوں کو خوش آمدید کہتا ہے, ویلکم کہتا ہے. اپنے دعوے کو دلیل کے ساتھ ثابت کریں. پہلی دلیل کیا ہے؟ سچ بولیں. فَلْيَسْتُقِ الْحَدِيثَ اِذَا حَدَّثَ, ادی الامانت اذا تمن, کبھی کسی کو دھوکا نہ دیں, کبھی امانت میں خیانت نہ کر. میں نے پہلے بھی حدیث دہرائی تھی, بتائی تھی کہ میرے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا, دو نہیں کر سکتا, ایک جھوٹ نہیں بول سکتا, ایک دھوکا نہیں دے سکتا. تو انہی دو باتوں کو میرے نبی عشق رسول اور عشق الہی میں لے کر آئے کہ اگر تمہیں اللہ رسول سے محبت کا دعویٰ ہے تو پھر دوسرا کام یہ کرنا ہوگا, ساری زندگی کسی کو دھوکا نہ دو, ساری زندگی کسی کو دو. من غش فلیس منا, جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گئی. لا دین لمن لا امانت علی, جو امانت دار نہیں, جو دیانت دار نہیں, اس کے پاس کوئی دین نہیں. سارا دین اور امانت کو ایک بنا دیا میرے نبی نے, کہ دین والا وہ جو امانت والا ہو, امانت والا وہ ہے جو دین والا ہو. امانت گئی تو دین بھی گیا. تو میرے عزیز و دکھ سے کہتا ہوں, مدینے میں بیٹھا ہوں, میرے ملک کے سارے بازار دھوکا بن گئے, دھوکا دھوکا دھوکا. دھوکا دینے والے کو احساس جرم بھی ختم ہو گیا. وہ کہتے جی تجارت ہے, کاروبار ہے جی, کاروبار ہے, سب چلتا ہے جی, کاروبار تو جی ایویں ہوتا ہے جی, ایک کاروبار کر لو, اللہ اس کے رسول کو راضی کر لو, سارے کاروبار آپ کی جیب میں آ جائیں گے. اللہ اس کے رسول کو راضی کر کے سب کچھ پا لیا ہے, اللہ کی قسم کچھ نہیں کھویا, اور اللہ اس کے رسول کو کھو کر سب کچھ کھو دیا ہے, کچھ نہیں پایا.
تو دوسری بات میرے نبی فرما رہے ہیں کہ امانت میں خیانت نہ ہو, کسی کو دھوکہ مت دو, کہ مسلمان کسی کو دھوکہ نہیں دیتا. جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے نوکر سے کہا جاؤ گھوڑا خرید کے لاؤ. اسی مدینے کی بات بتا رہا ہوں. وہ منڈی گئے گھوڑا خرید کے لائے, 300 درہم یعنی 300 روپے کہہ لیں. جریر شاہی خاندان سے تھے اور گھوڑوں کی نسلوں کو جانتے تھے. انہوں نے دیکھا گھوڑا قیمتی ہے, مالک کو پتہ ہی نہیں. فرمانے لگے میرے دوست آپ کے گھوڑے کے 400 دے دوں. جی بڑی خوشی کی بات. 500 دے دوں. کہا اور خوشی کی بات. کہا 600 دے دوں. کہا اس سے بھی زیادہ خوش ہوں میں. کہا 700 دے دوں. کہا میں اس سے بھی زیادہ خوش ہوں. لیکن وہ پریشان ہو گیا. تو کہنے لگا 800 دے دوں. کہنے لگا 800 دے دوں. کہنے لگا بھائی صاحب آپ میرا مذاق نہ اڑاؤ, سودا لینا ہے تو لو, میرا مذاق تو نہ اڑاؤ. یہ کیوں کہ میں اور آپ جب کوئی چیز خریدتے ہیں تو ہم قیمت گھٹاتے ہیں اور جو بیچنے والا ہے دکاندار وہ بڑھاتا ہے, ہم گھٹانے کی طرف ہوتے ہیں وہ بڑھانے کی طرف ہوتے ہیں. اب یہاں الٹا ہو رہا ہے, بیچنے والے نے کہا 300, خریدنے والے نے کہا 400, 500, 600, 700, 800. کہا حضور لینا تو لو, میرا مذاق تو نہ اڑاؤ. کہا اس کو 800 دے دو, گھوڑا باندھ دو. وہ تو پنجے کے ہوتے سیر کڑائی, وہ تو چھلانگے مارتا ہو گیا. تو جب وہ چلا گیا تو ان کے نوکر نے پوچھا حضور یہ میں تو 300 میں سودا کر کے لایا تھا, 500 کس خوشی میں دیا ہے؟ سبحان اللہ کیا فرمایا. کہ دیکھو میں نے اپنے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر یہ عہد کیا تھا, میرے نبی نے مجھ سے یہ وعدہ لیا تھا کہ میں جب تک زندہ رہوں گا ہر مسلمان کی خیر خواہی چاہوں گا, کسی کو دھوکہ نہیں دوں گا. میں 300 میں رکھ لیتا, قانون شرعی قانون کی پکڑ میں میں نہیں تھا. یہ میری گھڑی ہے, 100 ریال میں بیچوں یا 500 ریال میں بیچوں یا 10 ریال میں بیچوں, لیکن ایک اخلاق کے تقاضے ہیں, ایک قانون کے تقاضے ہیں. تو ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر یہ وعدہ کیا تھا کہ جب تک زندہ رہوں گا کسی کا برا نہیں چاہوں گا, بھلا چاہوں گا. 300 میں رکھنا دھوکا تھا. 800 گھوڑے کی قیمت میں نے 800 دی تھی, میرا ضمیر مطمئن ہے. تو میرے بھائیوں بہنوں, دوسرا کام اللہ مجھے بھی ہمت دے, آپ کو اپنی زندگی میں امانت کو لے آئیں, امانت کو لے آئیں. جھوٹ کا نفع وقتی, لانت ہمیشہ. دھوکے کا نفع وقتی, گناہ ہمیشہ, لانت ہمیشہ. تو میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دوسری نشانی محبت کی یہ ارشاد فرمائی کہ وہ دھوکا نہیں دیتا, وہ امانت میں خیانت نہیں کرتا. اس لیے میرے نبی نے فرمایا سچا تاجر, امانت دار تاجر قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا. سبحان اللہ. پروٹوکول تو آپ دیکھیں, ذمہ دار نہیں کہا, سچا ذمہ دار اور دیانت دار. کیونکہ ذمہ داری میں دھوکا کوئی نہیں, ذمہ داری میں جھوٹ کوئی نہیں. یہ گندم پڑی ہے, یہ اس کا ریٹ ہے, ریٹ بھی گورنمنٹ طے کرتی ہے, اٹھا کے لے جاؤ. لیکن ایک ریڈی چلانے والے سے لے کر ایک بہت بڑی انڈسٹری چلانے والا, ہر قدم پہ سچ اور جھوٹ کے درمیان ہوتا ہے, دھوکے اور دیانت کے درمیان ہوتا ہے. سچ بولے کچھ اور ہے, جھوٹ بولے کچھ اور ہے, دیانت داری سے کام کرے کچھ اور ہے, دھوکے فراڈ سے کرے کچھ اور ہے. شیطان وقتی نفع دکھا کے اس کے ضمیر کو موت دے دیتا ہے, اور میرا اللہ اس کا رسول صحیح بات پیش کر کے آپ کے ضمیر کی کچھ زندگی دے رہے ہیں, آپ کے چہرے کو روشن کر رہے ہیں, آپ کو چین کی نیند سلا رہے ہیں. سچا تاجر پستا ہے, دیانتدار تاجر پستا ہے. سچا افسر ہو, سچا دیانتدار افسر ہو, وہ پستا ہے. تو اس پر اللہ کا پروٹوکول کیا, نبیوں کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے. سبحان اللہ, اس سے بڑا پروٹوکول اور کیا ہوگا. تیسری نشانی کیا ارشاد فرمائی؟ تو بھائی دو باتیں میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, ایک میری اور آپ کی زندگی. یہ مدینے والے کا پیغام مدینے سے بیٹھ کے دے رہا ہوں کہ ہم سچ بولیں. دوسرا کیا ہے, کسی کو دھوکہ نہ دیں, دیانتداری سے کام کریں. اللہ کی قسم رزق اللہ کے خزانوں میں ہے. وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ, آسمانوں پر رزق ہے, اللہ رزاق ہے, رب العالمین اللہ ہے. اللہ نے شروع کیا قرآن میں اپنا تعارف کروایا, الحمدللہ میں اللہ تعریفوں کا مالک, میں کون ہوں, رب العالمین, کل کائنات کا پالنے والا.
قرآن کو اینڈ کیا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس رب سے شروع کر کے رب پہ ختم کیا سورة فاتحہ کو ہر رکعت میں پڑھنے کا حکم دیا رب العالمین رکوع میں سبحان ربی العظیم سجدے میں سبحان ربی العالی رکوع سے کھڑے ہو کر ربنا لک الحمد نماز کی دعا میں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ رب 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 پالنے والا اللہ پالنے والا اللہ پالنے والا اللہ اتنی تسلیاں دی ہیں کہ جھوٹے کے لیے گنجائش کوئی نہیں دھوکہ دینے والے کے لیے گنجائش کوئی نہیں صرف اس کے ضمیر کی موت ہے کہ وہ ایک برائی کو اپنی مجبوری بنا کے چل رہا ہے ورنہ یہ جہان سچوں کا ہے دیانتداروں کا ہے اللہ اسی سے راضی ہوتا چونکہ امتحان ہے تو اس میں حسین جیسے سچوں کے سر کٹ کے نیزے پر چڑھ گئے یزید جیسے جھوٹے دغاباز فریبی وہ تخت پہ بیٹھے رہے تو امتحان ہے یہ دار الامتحان ہے یہ دار الامتحان ہے اللہ نے اپنے حبیب جیسا نہ کوئی ذات بنائی نہ حبیب کے گھر جیسا کوئی گھر بنایا نہ ان کے خاندان جیسا کوئی خاندان بنایا نہ ان کی نسل جیسی کوئی نسل بنائی نہ ان کی اولاد جیسی کوئی اولاد بنائی کسی نبی کی اولاد کو جنت کی سرداری نہیں ملی صرف میرے نبی کی اولاد کو جنت کی سرداری ملی ہے میرے بیٹے حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں دنیا میں ایک زہر سے تڑپ تڑپ کے جان دے کے چلے گئے سازشوں کا شکار ہوئے ایک کسر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گیا لیکن سچے تھے کامیابی کے سہرے انہی کے سر پہ بند کا عزت کے ہار انہی کے گلے میں ڈالے گئے عزتوں کے تاج انہی کے سر پہ سجائے گئے جھوٹوں پر کائنات نے لعنت برسائی پھٹکار برسی ان پر کل کائنات کے پھٹکار برسی ہائے صحیح حدیث سنا رہا ہوں طبرانی کی کہ جس وقت امام حسین شہید کیے گئے ملک شام کے جس پتھر کے نک کو اٹھاتے تھے نیچے سے خون نکلتا نیچے سے خون نکلتا امتحان جو ہوا عاشقوں میں عشق کماں میں دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو سہ سہ بدیاں ہزار علامے کر جانے باغ بہاراں ہو منصور جائے چو قصولی دیتے جڑے واقف کل اسراراں ہو سجدے سر چائیں نباہو توڑے کافر کہن ہزاراں ہو تیسری دو باتیں ہوں گی تیسری بات کیا ہے فَلْيُحْسِن جِوَارَ مَنْ جَاوَرَهُ فَلْيُحْسِن جِوَارَ مَنْ جَاوَرَهُ تیسری بات اللہ اس کے رسول کے عشق کی کیا ہے کہ جو آپ نے فرمایا کوئی تمہارے پڑوس میں رہتا ہو اس کے ساتھ سب سے اعلیٰ درجے کا سلوک کرو سب سے اعلیٰ درجے کے سلوک کو عقیدے سے نہیں جوڑا مذہب سے نہیں جوڑا مسلک سے نہیں جوڑا قوم سے نہیں جوڑا رشتے سے نہیں جوڑا دین سے نہیں جوڑا پڑوس سے جوڑا ہے تیرے پڑوس میں مسلم ہے غیر مسلم ہے تیرے پڑوس میں اچھا ہے برا ہے تیرے پڑوس میں تیرا ہم خیال ہے تیرا مخالف ہے اس اللہ رسول سے عشق ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو ہم تو میرے بھائیو کبھی مذہب کے نام پہ بٹھ گئے نفرت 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 سلام بھی نہیں کرتے جنازوں میں شریک نہیں ہوتے یہاں حرم میں آ کر امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی جہالت اور اندھیرا اتنا چھا گیا کہ میرے نبی کے مصلے پر بھی جو کھڑے ہیں ان کے پیچھے بھی نماز نہیں ہوتی تو پھر پتہ نہیں کہاں ہوتے اللہ کے واسطے اس تعصب سے نکلو ایسے لوگوں کی باتوں کے سحر سے نکلو یہ خود بھی غلط چل رہے ہیں اور تمہیں بھی کسی کھڈے میں جا کر ڈال دیں گے کہ پاک ٹکڑے ساری امت پیچھے آ کے نماز پڑھ رہی ہے اور ایسے دیوانے کے نہیں نہیں ہماری نماز یہاں نہیں ہوتی اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں جس کی نگری میں بیٹھا ہوں ہمیں امت بنا کر گئے تھے امت بن کے چلو میرے نبی نے عشق رسول کی نشانی کیا بتائی تیسری پڑوسی سے اچھا سلوک کرتا پڑوسی کوئی بھی ہو تمہاری قوم کا ہے تمہاری قوم کا نہیں ہے تمہارا ہم خیال ہے تمہارا مخالف ہے تمہارے ساتھ اچھا سلوک ہے تمہارے ساتھ برا سلوک ہے اگر اللہ اس کے رسول کا عشق ہے تو پڑوسی سے حسن سلوک کر کے دکھا امام ابو حنیف رحمت اللہ تعالی علیہ جن کے فتوے کو امت کا آدھے سے زیادہ حصہ جن کے فتوے پر چلتا ہے جن کی اہل سنت کے چار بڑے امام ہیں سب سے زیادہ جن کو اللہ نے امت میں قبولیت بخشی وہ ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ ان کا
उनकी सीरत क्या है। उनके पड़ोस में एक शराबी रहता था, वो रात को शराब पीता और शोर मचाता, अदाउनी व अय्यफतन अदाउ लियौम करीहतिन व सदाद फगरन। इसका अपनी जुबान में तर्जमा करूं, बंदा तो मैं बड़ा वड्डा हूं पर लोका मेरी कदर कोई ना की थी। ये शेर का मफहूम ये है कि बंदा मैं बड़ा वड्डा हूं पर लोका मेरी कदर कोई ना की थी। गुल का पाड़ा मचाता। एक दिन शहर के पुलिस के अफसर का गुजर हुआ रात को, तो उसने शोर सुना, साथ इतने बड़े आलिम का घर उसने पकड़ के जेल में डाल दिया। तीन चार दिन शोर नहीं सुनाई दिया, तो इमाम साहब फरमाने लगे कि हमारे पड़ोसी कहाँ गया, उसका कोई शोर सुनाई देता। कहा वो पुलिस पकड़ के ले गई। कहा क्यों? कहा वो शोर मचा रहा था तो पुलिस अफसर गुजरा तो आपके ख्याल की वजह से पकड़ के ले गए। आपने उसी वक्त जूता पहना और पुलिस अफसर के घर पहुंच गया। कहा मेरे दोस्त, मेरे पड़ोसी को छोड़ दो। कहा हुजूर, मैंने तो आपकी वजह से पकड़ा है कि वो आप इतने बड़ी शान वाले और वो शराब पी के शोर मचाता। कहा फिर मेरी वजह से पकड़ा, मेरी वजह से छोड़ देगा जी, मैं छोड़ देता हूँ। तो उसको छुड़वा के लाए और उसके कंधे पर हाथ रख कर कहने लगे, लोगों तो तेरी कदर नहीं की थी पर मैं तो तेरी की थी है ना, बंदा तो वाकई बड़ा वड्डा है, वेख मैं तेरी कदर की थी कि नहीं की थी। वो इतना शर्मिंदा हुआ कि कहने लगा, हुजूर आज के बाद मैं कभी शराब नहीं पीऊंगा। तो थोड़ा सा ऊंच नीच होती है, नफरत की आखिरी हदों तक चले जाते। अल्लाह रसूल का वास्ता देता हूँ, नफरतों को मिटाओ, नफरतों को मिटाओ, नफरतों को मिटाओ, न कौम के नाम पर, न सूबे के नाम पर, न जुबान के नाम पर, न मजहब के नाम पर, न अकीदे के नाम पर, न फिरके के नाम। बट गई उम्मत फिरकों में, पर एक दूसरे को इज्जत दो, एहतराम दो। इख्तलाफ राय को कोई मिटा नहीं सकता, ये रहेगा। इत्तेफाक का मतलब है इख्तलाफ होते हुए आपस में जुड़ के चलना और एक दूसरे से मोहब्बत करना। तो ये मेरे नबी का पैगाम है, ये मेरे नबी का फरमान है कि जो मुझसे इश्क करता है उसकी तीसरी निशानी है कि पड़ोसी के साथ अच्छा सलूक करे। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पड़ोस में एक यहूदी रहता था, अब्दुल्ला बिन उमर सिफात में बाप की ट्रू कापी थे। बनू उमैया का खलीफा हिशाम बिन अब्दुल मलिक वली अहद था, अभी खलीफा नहीं था, अब्दुल्ला बिन उमर की बड़ी कदर करता था। हरम शरीफ में दोनों इकट्ठे हो गए तो हिशाम कहने लगा, सालिम, अब्दुल्ला बिन उमर के बेटे सालिम, पोते की सुना रहा हूं, तो बाप कैसा था और दादा कैसा था। कहने लगे, सालिम, सालिम बिन अब्दुल्ला बिन उमर, कोई जरूरत तो बताओ। कहने लगे, अल्लाह के घर में अल्लाह को छोड़ के तुझे बताऊंगा। तो चुप हो गए। जब तवाफ खत्म होके बाहर निकले तो हिशाम ने कहा, सालिम अब तो बताओ, अब तो बैतुल्ला नहीं। कहने लगे, क्या बताऊं, दुनिया की हाजत बताऊं या आखिरत की। वो कहने लगा, मैं आखिरत की क्या पूरी करूंगा, दुनिया की बताओ। कहने लगे, दुनिया तो कभी दुनिया वाले से नहीं मांगी, तुझसे क्या मांगूंगा, ये पोते का हाल ही है। तो अब्दुल्ला बिन उमर जुहद की इंतहा पर थी, महीने में एक दिन गोश्त पकता था उनके घर में। जिस दिन गोश्त पकता, फरमाते भाई हमारे पड़ोसी को भेजा कि नहीं भेजा। अगर घर वाला कहते नहीं भेजा तो कहते पहले उसे भेजो फिर मुझे खिलाओ। अगर ऐसे भेज दिया तो फिर कहते भाई हमें भी खिला दो। जब एक यहूदी के पड़ोसी होने का यह हक अदा किया, भाई हम तो दीवार एक होती है, सगे भाई छोटी सी बात पे लड़े होते हैं, सलाम दुआ तक जनाजे में शरीक नहीं होते। मैं चश्म दी दू, दो भाई सगे एक दीवार, एक मर गया दूसरा जनाजे में नहीं जा रहा। मैंने उसको बुलाया, उसके बच्चों को बुलाया, हाथ जोड़े पांव पकड़े, वो हूं मर गया है, हूं छड़ नहीं जी, असी नहीं जावना, नहीं गए। ये मेरे देश का कल्चर है भाई, मेरे भाई बहनों, बड़ी मुकद्दस जगह से मैं ये पैगाम दे रहा हूं कि अब हम मोहब्बतें फैलाएं, नफरतों को मिटाएं। अब देखो मेरे नबी ने इश्क रसूल की क्या निशानी बताई, कि वो सच बोलेगा, झूठ कभी नहीं बोलेगा, दयानतदारी से काम करेगा, कभी धोखा नहीं देगा, वो पड़ोसी से अच्छा सलूक करेगा। इंसानियत का दर, तीनों सबक इंसानियत का दर्स है। इसमें इबादत का कोई जिक्र नहीं आया, इसमें रातों के उठने का कोई जिक्र नहीं, इसमें हज उम्र का कोई जिक्र नहीं। ये नहीं कि उनका इनकार है, वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन मेरे नबी ने अपने और अपने रब की मोहब्बत की निशानी वहां लेकर आए जिस पर मुआशरा बनता है। नमाज हमारी बुनियाद है, रोजा हमारी बुनियाद है,
حج ہماری بنیاد ہے, ذکر و تلاوت ہماری بنیاد ہے, علم و ذکر ہماری بنیاد ہے. بنیاد کو گھر نہیں کہتے, پوری عمارت بننے کو گھر کہتے ہیں. معاشرت کے بننے پر گھر مکمل ہوتا ہے, اور معاشرت میرے نبی کی ان تین باتوں میں چھپی ہوئی ہے. سچ بولیں, دھوکہ نہ دیں دیانتداری سے, اور محبت کریں. اللہ تعالیٰ اقبال کی قبر روشن کرے. میں کوئی اتنا وسیع المطالعہ تو نہیں ہوں, لیکن میرا ذوق شعر کا ضرور ہے. عربی شاعری پڑھی, فارسی شاعری پڑھی, انگریزی شاعری پڑھی, اردو شاعری پڑھی. اقبال جیسا پیغام کسی شاعر نے نہیں دیا. شعر بطور شعر ان سے بہت بڑے بڑے شعرا پڑھے ہیں اپنے دیس میں, لیکن شعر میں جو پیغام کسی نے دیا ہے, اقبال جیسا پیغام کوئی نہیں دے کے گیا. اللہ اس کی قبر کو روشن کرے. 96 میں ہم انڈونیشیا گئے تھے جماعت میں, تو اس وقت جنرل حبیبی وہ تھا, عارضی طور پر 6 ماہ کے لیے صدر بنایا گیا تھا الیکشن کروانے کے لیے. تو اس سے ہماری جماعت ملی, تو اس نے کہا کہ تمہیں خبر ہے کہ ہم نے آزادی کیسے حاصل کی؟ تو ہمارے دوستوں نے کہا جی آپ ہی بتائیں گے. کہا تمہارے لیڈر محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ اور تمہارے شاعر محمد اقبال, محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کی تقریریں اور تمہارے شاعر کی پوئٹری کو, شعر کو ہم نے اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے تحریک چلائی اور ہم کامیابی تک پہنچے. تو اقبال مرحوم کا شعر ہے, یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, جہاد زندگانی میں یہی ہے مردوں کی شمشیر, جہاد زندگانی میں یہ ہے مردوں کی شمشیر ہے. کہ ایک اللہ پر یقین ہو, ایک محنت میں کمی نہ ہو, ایک محبت ہو, تین کام کر لو ساری دنیا کو فتح کر لو گے. اللہ پر یقین, عمل مسلسل دین میں بھی دنیا میں بھی, اور محبت. محبت ایک وہ سرمایہ ہے جس سے معاشرہ بنتا ہے, اور اس وقت پوری امت عرب و عجم اس دولت کو کھو چکے ہیں, اور ہم عجیب و غریب قسم کے نیگیٹو کردار بن چکے ہیں. نہ دنیا, تھوڑا سا گاڑی لگ جائے تو سڑک پہ کھڑے ہو کے لڑنا شروع کر دیتے ہیں, ماں بہن ایک کر دیتے ہیں, تھوڑا سا کوئی غلط پارکنگ کر دے تو اس کو گالیاں سنا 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 اس کا برا حشر کر دیتے ہیں. بھائیو اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں, صبر سیکھو, صبر سیکھو, صبر سیکھو, معاف کرنا سیکھو, معاف کرنا سیکھو, معاف کرنا سیکھو, محبت کرنا سیکھو, محبت کرنا سیکھو, محبت کرنا سیکھو. یہ اس کملی والے کا پیغام ہے, اس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. ایک حدیث سنت میرے نبی نے فرمایا, اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ بہت سنا چکا ہوں. صحابہ نے کہا نماز, آپ نے کہا نہیں. جہاد, آپ نے فرمایا نہیں. روزہ, آپ نے فرمایا نہیں. حج, آپ نے فرمایا نہیں. کہا یا رسول اللہ پھر آپ بتائیں. کہا محبت, اسلام کا سب سے مضبوط عمل محبت ہے. اللہ کے لیے محبت, اللہ کے لیے بغض. اللہ کے لیے محبت کرنے سے انسان کی ذات اور اس کے کردار نکل جاتے ہیں. بھئی اللہ کا بندہ ہے اور اللہ کا ماننے والا ہے, یا اللہ کا نبی کا ماننے والا, بس مجھے سے پیار کرنا ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہم محبتیں پھیلائیں, نفرتوں کو مٹائیں, رشتوں کی قدر کریں. ماں باپ اگر زندہ ہیں تو ان کے پاؤں دھو کے پانی پی لو, ان کا پاؤں دھو کے پانی پی لو. ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد پہ جبر نہ کرو, شدت والا راستہ ٹھیک نہیں, سختی والا راستہ ٹھیک نہیں. انہیں اپنی رائے کا حق دو, ان پر اپنی رائے مسلط نہ کرو. میں بڑے ڈر ڈر کے کہتا ہوں کہ آج کی اولاد کی نافرمانی میں آدھا حصہ ان کی اپنی بغاوت کا ہے, آدھا حصہ ماں باپ کی نادانی کا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں رشتوں کی قدردانی نصیب فرمائے. ماں باپ کی ذمہ اولاد کو عزت دے, قدر دے. ہمارے یہاں رشتے ناتوں میں اتنی شدت ہوتی ہے, اتنی. ابھی ایک بچی مجھے ملنے آئی تھوڑی دیر پہلے, پاکستان کے جدے میں رہتے ہیں, کہ ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہوا ہے راجپوت فیملی کا, لیکن ہم راجپوت نہیں ہیں. تو میرے ماں باپ کہہ رہے کہ نہیں نہیں, ہم نے باہر نہیں کرنا, ہم نے اپنی فیملی میں کرنا ہے. تو یہ بت ہیں اللہ کے واسطے ان بتوں کو. میں کہا بیٹی میں تو خود راجپوت ہوں, میں تو دعا کروں گا تیرا وہاں رشتہ ہو جائے, لیکن بہرحال تیرے ماں باپ کی رائے کا احترام بہت ضروری ہے.
تو ایسی چیزیں جس میں شریعت نے گنجائش دی ہو اس میں ہم شدت نہ اختیار کریں. اولاد سے کہتا ہوں ماں باپ کے آگے اوف اوف تو اوف کا ایک مطلب اتنا لفظ بھی نہ بولو, اور اوف کا ایک جو لغوی مطلب ہے یہ جو ناخن کے نیچے میل آ جاتی ہے اس کو عربی اس کو بھی عربی میں اوف کہتے ہیں, ناخن کے نیچے آنے والی میل, یعنی اتنی چھوٹی سی میل بھی اپنے ماں باپ کے دل پر مت آنے دو اپنے کسی رویے کی وجہ سے, اپنے بول کی وجہ سے, اپنی بد اخلاقی کی وجہ سے. سہ جاؤ پی جاؤ. ہائے ہائے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے پوچھا, میں نے اپنی عبید اللہ بن عمر ایک شخص نے پوچھا کہ میں نے اپنی ماں کو خراسان سے کندھے پہ اٹھا کے یہاں لا کے حج کرایا, میں نے ماں کا حق ادا کر دیا, کہ ولا تلقۃ واحدہ, کہ میرے دوست تیری ماں نے تجھے پیدا کرتے ہوئے جو دردیں اٹھائی تھیں وہ لہریں آتی ہیں, ابھی ایک لہر کا بھی حق ادا نہیں ہو. اور عبداللہ بن عمر سے ایک نے پوچھا کہ میں نے ماں کو کندھے پہ بٹھا کے حج کرا, میں نے حق ادا کر دیا, ان کا ولا ظفرۃ واحدہ, تیری ماں نے تجھے اٹھاتے ہوئے تھک کے جو لمبے لمبے سانس لیے لاکھوں کروڑوں ان میں سے ایک سانس کا بھی حق ادا نہیں ہو. تو یہ بڑے خوبصورت رشتے ہیں, انہیں گندی گندی باتوں پہ تباہ نہ کرو. ماں باپ سے کہتا ہوں میرے نبی کی سیرت پڑھو, اپنے باپ بن کے کیا سلوک کیا. اور اولاد سے کہتا ہوں کہ وہ اپنے نبی کی اولاد کی زندگی پڑھو کہ انہوں نے اولاد بن کے کیا کردار دکھایا. میرے نبی خاوند کے روپ میں کیسے تھے, مردوں سے کہتا ہوں کہ اپنے نبی کو فالو کرو. عورت نے بیوی بن کے کیا روپ اور کیا کر کے دکھایا اپنے نبی کی زندگی, بیگمات کی زندگی پڑھو, آپ کی بیٹیوں کی زندگی پڑھو. تو ان خوبصورت رشتوں کو محبت پروان چڑھائے گی اور کوئی چیز نہیں. خامد اپنی بیوی کو سونے سے تول دے لیکن زبان کا بول گندا ہو, کہے گی آگ لگا دو سونے کو مجھے نہیں چاہیے. اور بیوی کا ایک گندا بول خامد کی زندگی کو تلخ کر دیتا. سب کچھ اپنے خامد کی خدمت کرے لیکن زبان کا بول گندا ہو, وہ کہے گا مجھے تیری خدمت نہیں چاہیے, تجھے تیرا میٹھا بول چاہیے. اذان ہو گئی ہے, اللہ تعالیٰ بس میری اتنی بات قبول فرمائے, اور اللہ کرے کہ میرا یہ پیغام محبت دلوں کو جا کے چھوئے, میرا یہ درد بھرا نغمہ دل کے تاروں پہ جا کے چھڑے. وہ جو گیت تم نے سنا نہیں میری عمر بھر کا ریاض تھا, میرے درد کی تھی وہ داستان جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. السلام علیکم.